إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ البقرہ کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں اپنے بندوں سے مخاطب ہو کے دو باتوں کا حکم دیا. فرمایا کہ فذکرونی اذکرکم، اے میرے بندوں مجھے یاد رکھو، میرا ذکر کیا کرو کہ میں بھی تمہیں یاد رکھوں گا. واشکرونی ولا تکفرون، اور میری شکر گزاری کرو اور میرے ناشکرے نہ بنو. اس آیت میں تین باتیں مذکور ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ کے ذکر کا حکم ہے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنا چاہیے. جو اللہ کے واقعی معنوں میں سچے بندے ہیں، انہیں چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کریں. اور دوسری بات یہ بتائی گئی کہ ذکر کرنے کا فائدہ کیا ہوگا. کہا کہ ذکر کے فائدے تو بہت ہیں، سب سے عظیم اور سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ ذکر کرنے والے بندوں کا تذکرہ خود رب العزت ملائے اعلیٰ کے سامنے کرتا ہے، فرشتوں کے سامنے کرتا ہے، اور اللہ ایسے بندوں کو یاد رکھتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو زیادہ سے زیادہ یاد کرتے ہوئے اس کا ذکر کرتے ہیں. اور پھر کہا گیا واشکروا لی ولا تکفرون، یہ جو ذکر ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شکر گزاری کا تقاضا ہے. ہر بندے کو اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے، اور شکر گزاری کے بہت سارے تقاضوں میں سے ایک تقاضا یہ ہے کہ آدمی اللہ کا ذکر کرے. جو بندہ ذاکر ہوتا ہے وہی بندہ شاکر بھی ہوتا ہے. حضرات، جس بندے کے دل میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے سچی محبت ہوگی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنے والا ہوگا. اس لیے کہ دل میں جس کی محبت ہوتی ہے، دل میں جس کی چاہت ہوتی ہے، اس کا تذکرہ رہ رہ کر زبان پہ آ ہی جاتا ہے. زبان دل کی ترجمان ہوتی ہے، تو ہم اپنے دل میں جن کو جگہ دیتے ہیں ان کا تذکرہ رہ رہ کر زبان پہ آ ہی جاتا ہے. تو ایک مومن کے دل میں سب سے زیادہ محبت اگر ہوتی ہے تو اللہ کی ہوتی ہے. والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والے اللہ سے زیادہ محبت کرنے والے ہوتے ہیں، اور یہی محبت بندہ مومن کو بندہ ذاکر بناتی ہے کہ دل کی محبت زبان کے دل کی محبت کا زبان سے اظہار ہونے لگتا ہے. اس لیے کتاب و سنت میں ہم سب کو، آپ سب کو اللہ رب العزت کا نہ صرف یہ کہ ذکر کرنے کا حکم ہے، بلکہ زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے کا حکم ہے. حکم یہ ہے کہ تم اللہ کے زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے والے بندے بنو. والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا. قرآن مجید کی بے شمار آیتیں ہیں جن میں کثرت ذکر کا حکم ہے، کہ نہ صرف ہمیں ذکر کرنا ہے بلکہ کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنا ہے.
جب ایک صحابی رسول نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک جامع نصیحت سننی چاہی، جامع عمل، کہا کہ مجھے بتائیے، اسلام کی تعلیمات بہت ہیں لیکن کوئی ایسا جامع عمل بتائیے جو میرے لیے کافی ہو جائے، پیارے نبی نے فرمایا لا یزال لسانك رطبا من ذکر اللہ، لا یزال لسانك رطبا من ذکر اللہ، اپنی زبان کو ذکر الہی میں تر رکھو، تمہاری زبان پہ ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر جاری رہے۔ حضرات، ذکر کے صیغے بہت ہیں، ذکر کے کلمات بہت ہیں، کتاب و سنت میں آئے ہوئے اذکار بہت ہیں۔ آج کے خطبے میں میں نے چند ایسے اذکار کا انتخاب کیا ہے جو پڑھنے میں تو بڑے مختصر مگر فضیلت کے اعتبار سے بہت عظیم ذکر ہے۔ دنیا اور آخرت میں ان اذکار کو پڑھنے والے کو جو فائدے حاصل ہوتے ہیں، اخروی فائدے ہوں اجر و ثواب کی شکل میں یا دنیاوی فائدے ہوں، اذکار چھوٹے ہیں، مختصر ہیں مگر اس سے حاصل ہونے والے فائدے بہت عظیم ہیں۔ ایسے چند ایک اذکار آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے پیش کیے دیتا ہوں۔ سب سے پہلا ذکر اس حوالے سے کہ کہنے، پڑھنے، لکھنے میں تو وہ مختصر ہے مگر فضیلت اور زندگی پر اثرات کے اعتبار سے بہت عظیم ہے، وہ ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ ہر مسلمان کو یاد رہنے والا ذکر، مسلمانوں کے بچے بچے کے سینے میں محفوظ ہے یہ ذکر، لیکن اس کی فضیلت کیا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ ذکر جو سراسر توحید پہ مشتمل ہے، اللہ کی وحدانیت کے اقرار پر مشتمل ہے، شرک سے بیزارگی کے اظہار پر مشتمل ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا، صبح 100 مرتبہ آپ فجر بعد اس کو پڑھتے تھے، شام کو مغرب سے پہلے 100 مرتبہ اس ذکر کو پڑھا کرتے تھے۔ اور فضیلت کیا ہے؟ آپ نے فرمایا جو اس ذکر کو صبح 100 مرتبہ پڑھ لے، کہا اولاد اسماعیل میں سے 10 غلاموں کو آزاد کرنے کے برابر ثواب پائے گا۔ پہلی چیز اولاد اسماعیل، اسماعیل علیہ السلام کا خاندان، ایک نبی کا خاندان، ایک رسول کا خاندان، اعلیٰ حسب و نسب رکھنے والا خاندان، اور سب سے بڑھ کر ہمارے پیغمبر کا خاندان جس نسل سے ہمارے نبی صلوات اللہ وسلم علیہ آئے۔ اگر فرض کیجئے کہ اس عظیم خاندان کے کچھ افراد کو زبردستی غلام بنا دیا گیا ہے اور کوئی شخص انہیں غلامی کی زنجیروں میں جکڑا ہوا دیکھ کر اس خاندان نبوت کی تعظیم اور توقیر کرتے ہوئے انہیں آزاد کراتا ہے تو کتنا عظیم اجر و ثواب وہ پائے گا۔ کہا آپ 100 مرتبہ یہ پڑھو گے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، تو اولاد اسماعیل جو پیارے نبی کا خاندان ہے، اس خاندان کے 10 افراد کو غلامی سے آزاد کرانے والا جتنا اجر و ثواب پاتا ہے اتنا اجر و ثواب پائے گا۔ پہلی چیز تو یہ، اور دوسری بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَكُتِبَتْ لَهُ مِئَةُ حَسَنَةٍ، 100 نیکیاں لکھی جائیں گی، وَمُحِيَتْ عَنْهُ مِئَةُ سَيِّئَةٍ، 100 گناہ اس کے معاف ہوں گے۔ 3 باتیں، اور چوتھی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 100 درجے اس کے بلند ہوں گے، 100 درجے اس کے بلند ہوں گے۔ پانچویں بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی اس ذکر کے سبب سارا دن وہ شیطان کے مکر و فریب سے، شیطان کی چالوں سے، شیطان کے اثرات سے، شیطان کے اثر و نفوذ سے محفوظ رہے گا۔ دیکھیے ذکر کتنا مختصر اور فائدے کتنے عظیم، اور بعض روایتوں میں 10 مرتبہ کا بھی ذکر ہے، وہ بھی صحیح حدیث ہے کہ جو شخص 10 مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر پڑھے 10 مرتبہ، اولاد اسماعیل میں سے غلام آزاد کرنے کا ثواب، 10 نیکیاں ملیں گی، 10 گناہ معاف ہوں گے، 10 درجات بلند ہوں گے، اور دن بھر کے لیے وہ شیطان سے محفوظ کر دیا جائے گا۔ دیکھیے آج کل ہمارے معاشرے میں جنات اور شیاطین کے مسائل بہت ہیں، بہت سارے بھائی بہن اس الجھن کے شکار ہیں، جنات کے اثرات ہو گئے، جادو ٹونے کا شر لاحق ہو گیا، نظر بد کا شر لاحق ہو گیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی مصداق
جو 100 مرتبے ذکر کو پڑھ لیتا ہے سارا دن شیاطین کے جنات کے شر سے محفوظ رہتا ہے. جو لوگ بھی اس طرح کی آزمائشوں میں مبتلا ہیں وہ اور سارے اذکار اور رقیے صحیح صرف ایمان و یقین کے ساتھ توکل کے ساتھ صرف اس ایک عمل کا اہتمام کر کے دیکھیں. صبح 100 مرتبے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, اور شام 100 مرتبے اس کی پابندی کیجئے. شروع میں تکلیف ضرور ہوگی لیکن اس کا سامنا کرتے ہوئے مقابلہ کرتے ہوئے اس کے پابند ہو جاؤ. آپ کو کسی راقی کا محتاج بننے کی ضرورت نہیں. اپنا علاج آپ کا ایمان, آپ کا یقین, اللہ پر آپ کا توکل, اللہ پر آپ کا بھروسہ, یہ چیز آپ کو انشاءاللہ بإذن اللہ شفا یاب کر دے گی. عرب دنیا کے مشہور راقی ہیں. راقی کسے بولتے ہیں؟ علاج کرنے والے کو, رقیہ کرنے والے کو. عرب دنیا کے بہت مشہور راقی ہیں شیخ وحید عبدالسلام بالی. رقیہ کے سلسلے میں دنیا بھر میں ان کی لکھی بھی 2 کتابیں بڑی مشہور ہیں. پہلی کتاب ہے وقایت الانسان من الجن والشیطان. یہ ساری کتاب جنات کے سلسلے میں ہے. جنات اگر کسی پہ سوار ہو گئے, گھر میں بس گئے, کیسے علاج کیا جائے, کیا کیا جائے. دوسری ان کی کتاب ہے الصارم البتار فی التصدی للسحرۃ الاشرار. یہ جادو کے سلسلے میں ان کی کتاب ہے. ان کی ان دونوں کتابوں کے ترجمے ٹرانسلیشن دنیا کی بہت ساری زبانوں میں ہوئے ہیں. اور آج کل جتنے لوگ بھی رقیہ کرتے ہیں سمجھیے کہ بیشتر لوگوں کا دار و مدار ان 2 کتابوں پر ہے اور شیخ وحید عبدالسلام بالی کے تجربات پر ہے. انہوں نے اپنا ایک چھوٹا سا واقعہ لکھا ہے شیخ وحید عبدالسلام بالی نے. کہا کہ ایک مریض کا علاج میں کر رہا تھا جس پہ جن وارد تھا, جن سوار تھا. کافی قرات میں نے کی, رقیہ کیا, بار بار پڑھا تو جن بزد تھا کہ نہیں جاؤں گا, نہیں نکلوں گا. کثرت قرات کے بعد, کثرت رقیے کے بعد اس نے کہا کہ ٹھیک ہے اب میں نکلنے کے لیے تیار ہوں, اب میں نکل جاؤں گا, اب میں اس کے بدن کو چھوڑ کے جو ہے چلا جاؤں گا, لیکن ایک شرط. کہا کیا ہے شرط؟ اسے چھوڑ کے تمہارے اندر آنا چاہتا ہوں میں, اسے چھوڑ کے تمہارے اندر آ جاؤں گا میں. ایک طرح سے وہ ڈرانا چاہ رہا تھا, دھمکانا چاہ رہا تھا. وحید عبدالسلام بالی کہتے ہیں میں ایک طرح سے وہ مجھ سے چیلنج کر رہا تھا, دھمکا رہا تھا کہ تم پر سوار ہو جاؤں گا. میں نے کہا کہ ٹھیک ہے سوار ہو جاؤ, میں نے چیلنج کو قبول کیا. میں نے کہا کہ ٹھیک ہے سوار ہو جاؤ. کہا بہت دیر کچھ کوشش وہ جیسے کرتا رہا اور بعد میں رونے لگا, رونے لگا. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہنے لگا میں نہیں, آج کے دن کوئی جن تم پہ سوار نہیں ہو سکتا آج کے دن. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ آج تم نے صبح 100 مرتبے وہ ذکر پڑھ لیا ہے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. اس طرح کے واقعات انہوں نے بہت سارے لکھے ہیں. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اگر پڑھتے بھی ہیں تو غفلت کے عالم میں پڑھتے ہیں, یقین کے ساتھ نہیں پڑھتے ہیں. پیارے نبی کا وعدہ ہے کانت لہ حرزا من الشیطان, 100 مرتبے جو صبح پڑھ لے گا سارا دن یہ اس کے لیے شیطان سے حفاظت کا ذریعہ بنے گا, اور جو شام 100 مرتبے پڑھ لے گا ایمان و یقین کے ساتھ اور رات بھر شیطان سے اور جنات کے شر سے حفاظت کا ذریعہ بنے گا. تو دیکھو ذکر ایسا ہے جو بچے کو یاد ہے, لیکن اس کے فوائد کتنے عظیم ہیں. تو ایمان و یقین کے ساتھ زندگی میں اس ذکر کو معمول بنانا چاہیے, اس کا اہتمام ہماری زندگی میں ہونا چاہیے, اپنے بچوں کو بچپن سے ہی سکھائیے. دوسرا عظیم ذکر جس کی حدیث میں بڑی فضیلت آئی ہے, تو مختصر مگر فضائل بڑے عظیم, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. ہاں بس اتنا ہے, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اللہ کی وحدانیت کا اعلان ہے, اللہ رب العزت کی پاکیزگی کا بیان ہے, اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا ہے, اللہ رب العالمین کی تعریف ہے, اللہ رب العالمین کی کبریائی ہے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. کیا ہیں فضیلتیں؟ مسلم شریف کی روایت ہے, سمرہ بن جندب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں پہلی فضیلت کہ پیارے نبی نے فرمایا احب الکلام الی اللہ سبحان اللہ والحمد للہ
ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اللہ کو اس کے نزدیک سب سے پسندیدہ ذکر, سب سے پسندیدہ کلام یہ ہے کہ بندہ یہ پڑھے, سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ ذکر بھی اللہ کو بہت پسند ہے, یہ ذکر کرنے والا بندہ بھی اللہ کو بہت پسند ہے. تو گویا مطلب اللہ کے محبوب بننے کا ایک آسان سا ذریعہ ہے کہ ہم اس ذکر کو زندگی کا مشغلہ بنائیں. پہلی فضیلت. دوسری فضیلت, مسند احمد کی روایت ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ان اللہ اصطفى من الکلام اربعا, ان اللہ اصطفى من الکلام اربعا. اللہ رب العزت نے اذکار میں سے, دعاؤں میں سے چار کلمات کو منتخب کر کے اسے بڑی فضیلت والے کلمات بنائے. کہا کیا ہے اللہ کے نبی؟ کہا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ اللہ کا منتخب ذکر ہے, اللہ رب العزت کی جانب سے ایک سلیکٹڈ ذکر ہے. یہ اذکار کے صیغوں میں سے اللہ نے اس کو چن لیا ہے کہ مختصر سے مختصر الفاظ میں زیادہ سے زیادہ پانا چاہتے ہو میرے بندو, یہ ذکر پڑھو. دو باتیں ہوئی. مسلم شریف کی حدیث ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں, پیارے نبی فرماتے ہیں صلوات اللہ وسلام علیہ, لَأَنْ أَقُول سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر احب الی مما طلعت علیہ الشمس. آپ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں ایک مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پڑھوں, یہ میرے نزدیک ان ساری چیزوں سے زیادہ محبوب ہے جن پر کہ سورج طلوع ہوتا ہے. کیا مطلب؟ دوسرے الفاظ میں اور آسان الفاظ میں اگر کہنا چاہیں, دنیا وما فیہا سے زیادہ محبوب, دنیا اپنے خزانوں سمیت آ جائے, دنیا اپنے خزانوں سمیت آ جائے, ایک طرف دنیا اور دنیا کے خزانے ہوں اور ایک طرف صرف ایک مرتبہ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کا پڑھنا ہو. پیارے نبی فرماتے ہیں اخروی اعتبار سے دنیا وما فیہا سے زیادہ میرے نزدیک محبوب یہ صیغہ ہے, یہ کلمہ ہے. سورج جن چیزوں پہ طلوع ہوتا ہے ان میں سب سے محبوب اگر میرے نزدیک کوئی ہے تو یہ ذکر ہے. کہتے ہیں پیارے نبی سورج وہ آسمان کو بھی منور کرتا ہے, وہ زمین کو بھی منور کرتا ہے, وہ فضاؤں کو بھی منور کرتا ہے, وہ سیاروں کو بھی منور کرتا ہے, وہ سمندروں کو بھی منور کرتا ہے, وہ پہاڑوں کو بھی منور کرتا ہے. کہا کہ سورج جن جن چیزوں پہ طلوع ہوتا ہے ان میں سب سے محبوب اور پیاری اگر کوئی چیز ہے میرے نزدیک, پیارے نبی کہتے ہیں, تو وہ یہ ذکر ہے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. تین باتیں ہوئی. چوتھی بات, بارہ ہم سنتے ہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا حدیث میں کہ معراج کی رات میری ملاقات ابراہیم خلیل اللہ سے ہوئی تھی. معراج کی رات میری ملاقات ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلات والسلام سے ہوئی تھی. تو اس وقت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے آپ کی امت کے نام سلام بھیجا, اور سلام بھیجنے کے بعد ایک اہم بات بتائی, ایک اہم ذکر سکھایا تھا. کہا اپنی امت سے کہو کہ ان الجنت قیعان, جنت چٹیل میدان ہے, اور جنت کا یہ چٹیل میدان درختوں اور پودوں سے مومن کے حق میں کیسے آباد ہوتا ہے. کہا یہی ذکر. ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے اسی ذکر کی تلقین کی. کہا وَأَنَّ غِرَاسَهَا سُبْحَانَ اللَّهِ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ وَلَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاللَّهُ أَكْبَرُ. جنت کا یہ چٹیل میدان مومن کے حق میں بغیچوں سے آباد ہوگا اس ذکر کی وجہ سے. گویا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی وصیت ہے یہ ذکر, ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کا تحفہ ہے یہ ذکر جو انہوں نے ہمارے پیغمبر کے واسطے سے معراج کی رات اس امت کے لیے بھیجا تھا. پانچویں بات, پانچویں فضیلت سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کی, اللہ نے کہا المال والبنون زینة الحیاة الدنیا والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر املا.
کہا مال کیا مال کی حیثیت، اولاد اولاد کی کیا حیثیت، یہ بس زندگی کا سامان ہے، زندگی کی رونق ہے، بس زینت الحیات الدنیا، باقی رہنے والی نیکیاں باقیات الصالحات، آخرت میں کام آنے والی نیکیاں، آخرت میں باقی رہنے والی نیکیاں، آخرت میں باقی رہنے والا سرمایہ، اصل سرمایہ کیا ہے؟ کہا والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر املا، اجر و ثواب کے اعتبار سے اور مستقبل کی توقع اور امید کے اعتبار سے اولاد اور مال کے مقابلے میں باقیات الصالحات، اس کا اہتمام کرو زندگی میں، باقیات الصالحات کی تیاری کرو زندگی میں. مفسرین کا ایک بڑا طبقہ الباقیات الصالحات کی تفسیر کرتا ہے کہ الباقیات الصالحات سے مراد یہی ذکر ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. کتنی بڑی بات ہے. چھٹی فضیلت، دیکھو ذکر کتنا مختصر ہے، فضائل کتنے عظیم ہیں. یہ وہ ذکر ہے میرے بھائیو جو مجھے اور آپ کو زندگی کی بڑی بڑی نیکیاں جو ہم سے نہیں ہو پاتی، ہماری غفلت کی وجہ سے، ہماری سستی کی وجہ سے، یا ہمارے نفس کے شر کی وجہ سے، ان نیکیوں کا اجر و ثواب یہ ذکر ہمیں دے دیتا ہے. چنانچہ ایک عظیم حدیث ہے، سبحان اللہ، پیارے نبی فرماتے ہیں من ظن بالمال ان ينفقه ومن هاله الليل ان يكابده. آپ فرماتے ہیں کہ جو شخص بخیل ہے، زیادہ مال خرچ نہیں کر پاتا ہے اللہ کے راستے میں، اور رات سوتا ہے تو نیند گہری سوتا ہے، تہجد کے لیے اٹھنا بڑا دشوار ہے، اور پھر دشمن کا مقابلہ کرنے کی سکت بھی اس کے پاس نہیں ہے، تو پھر ان تمام نیکیوں کا اجر و ثواب کیسے پائے؟ کہا کہ مال نہ خرچ کر کے بھی مال خرچ کرنے کا اجر و ثواب پانا چاہتے ہو، تہجد نہ پڑھ کے بھی تہجد پڑھنے کا اجر و ثواب پانا چاہتے ہو، کہا کہ یہ ذکر پڑھ لیا کرو، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. کتنی عظیم فضیلت ہے. تہجد کا ثواب ہمیں ملتا ہے، انفاق فی سبیل اللہ کا ثواب ہمیں اس سے ملتا ہے. ساتویں فضیلت، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ سے فرمایا خذوا جنتکم، خذوا جنتکم، حاکم کی روایت ہے، مستدرک حاکم کی، کہا کہ لوگو اپنی ڈھال کو اپنا لو، اپنی ڈھال کو لے لو. صحابہ نے کہا اے اللہ کے نبی کون سی ڈھال جو ہمیں دشمن سے بچاتی ہے، وہ ڈھال؟ آپ نے کہا کہ نہیں، خذوا جنتکم من النار. کہا کہ دشمن سے بچانے والی ڈھال کی بات نہیں کر رہا ہوں میں، نارے جہنم سے بچانے والی ڈھال کی بات کر رہا ہوں. صحابہ نے کہا کیا ہے اللہ کے نبی وہ ڈھال؟ آپ نے کہا نارے جہنم سے بچانے والی ڈھال یہ ذکر ہے کہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پڑھا کرو. کہا فإنهن يأتين يوم القيامة مقدمات ومنجيات. آپ نے فرمایا کہ یہ ڈھال ہے جو تمہیں نارے جہنم سے بچائے گی، اور یہ کلمات روز قیامت آئیں گے. کیسے آئیں گے؟ پڑھنے والے کے آگے آگے چلیں گے یہ کلمات، اور اسے نارے جہنم سے نجات دلائیں گے یہ کلمات. کتنی عظیم بات ہے، کتنی عظیم فضیلت ہے. دیکھیے ذکر کتنا مختصر اور کتنا آسان ہے، اور فضائل کتنے عظیم ہیں. ہمیں ان اذکار کا اہتمام کرنا چاہیے. امہانی رضی اللہ عنہا، پیارے نبی صلوات اللہ وسلم علی کی چچا زاد بہن، حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی بہن، ابو طالب کی بیٹی، انہوں نے ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، کہا اللہ کے نبی بوڑھی ہو گئی ہوں، کمزور ہو گئی ہوں، زیادہ محنت نہیں ہو پاتی ہے، زیادہ عمل نہیں ہو پاتا ہے، کوئی ایسا جامع عمل بتائیے کہ ایک جگہ بیٹھی بیٹھی میں وہ عمل کر لوں اور عظیم اجر و ثواب پا لوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ام ہانی سے کہا، کہا کہ سبح اللہ مئتا، کہا کہ ام ہانی سو مرتبہ سبحان اللہ پڑھا کرو. کیا ہوگا سو مرتبہ سبحان اللہ پڑھو گی؟
کہا کہ اولاد اسماعیل میں سے 100 غلام آزاد کرنے کا اجر و ثواب پاؤ گی. پھر کہا وحمد اللہ مئتن امہانی 100 مرتبے الحمدللہ پڑھا کرو. کیا ملے گا؟ کہا 100 مرتبے الحمدللہ پڑھو گی اللہ کے راستے میں 100 گھوڑے جو تیار شدہ گھوڑے ہیں 100 گھوڑے اللہ کے راستے میں وقف کرنے کا اجر و ثواب ملے گا تمہیں. پھر کہا کبر اللہ مئتن امہانی 100 مرتبے اللہ اکبر پڑھا کرو. 100 مرتبے کیا ملے گا؟ کہا 100 اونٹ اللہ کے گھر بھیج کر قربانی کرنے کا اجر و ثواب. کوئی خانہ کعبہ کو 100 اونٹ روانہ کرے اور قربانی دے اللہ کے راستے میں 100 اونٹوں کی. کہا 100 مرتبے اللہ اکبر کہو گی تو 100 اونٹ قربان کرنے کا اجر و ثواب. پھر کہا وَحَلِّ لِلَّهَ مِيَتًا امہانی 100 مرتبے لا الہ الا اللہ پڑھا کرو اور کیا ملے گا تمہیں؟ تَمْلَأُ مَا بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ کہ 100 مرتبے لا الہ الا اللہ پڑھنے سے یہ ہوگا کہ زمین اور آسمانوں کے درمیان کی یہ جو مسافت ہے یہ مسافت اس کے اجر و ثواب سے بھر جائے گی. دیکھو کتنے مختصر اذکار ہیں، فضائل کتنے عظیم ہیں. بس ہمیں ان فضائل کا احساس کر کے، شعور کر کے، ان اذکار کے معنی اور مفاہیم کو سمجھ کر ان کا اہتمام کرنا ہے. ایک اور عظیم ذکر جو ہم نے اس سے پہلے 1 سے 2 مرتبے آپ کو بتایا ہے، بخاری شریف کی روایت ہے، عبادہ بن ثابت رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تعار من اللیل، رات میں جس شخص کی آنکھ کھل جائے، سوئے ہوئے ہیں اچانک بیدار ہو گئے، کہا رات میں جس شخص کی آنکھ کھل جائے اور آنکھ کھلنے کے بعد، بیدار ہونے کے بعد وہ یہ ذکر پڑھے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر الحمد للہ وسبحان اللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ. پیارے نبی فرماتے ہیں رات میں بیدار ہونے کے بعد جو شخص بھی یہ ذکر پڑھے اور ذکر کرنے کے بعد کہے اللہم اغفرنی، اے اللہ مجھے بخش دے، مجھے معاف کر دے، اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اور کہا اگر اٹھ کے وہ دعا کرتا ہے اس دعا کی قبولیت کی ضمانت اور گارنٹی ہے، اور اگر اٹھ کر وضو کرتا ہے، وضو کر کے نماز پڑھتا ہے اس نماز کی قبولیت کی بھی ضمانت پیارے نبی نے دی ہے. محمد بن جمیل زینو مکہ مکرمہ ام القرآن یونیورسٹی کے استاد ہیں، وہ لکھتے ہیں میری زندگی کا آزمایا ہوا نسخہ یہ دعا، زندگی کی ہر الجھن، زندگی کی ہر مشکل، زندگی کی ہر پریشانی میں، بیمار ہوا تب بھی، قرض کے بوجھ تلے دبا تب بھی، رنج و غم لاحق ہوا تب بھی، زندگی کی ہر مشکل میں جب جب میں نے رات میں اٹھ کر اس ذکر کو پڑھنے کے بعد اللہ سے دعا کی ہے، میں نے محسوس کیا ہے کہ میری ہر دعا قبول ہوئی ہے. اور کیوں نہ ہو، کہ پیارے نبی کا فرمان ہے، بخاری شریف کی حدیث ہے، اس کا بھی اہتمام ہونا چاہیے. اسی طرح سے حضرات اذکار جو مختصر اور ہر ایک کو یاد ہیں مگر بڑے فضائل والے ہیں، لا حول ولا قوة الا باللہ، لا حول ولا قوة الا باللہ، یہ چھوٹا سا ذکر بہت عظیم ذکر، اتنا عظیم کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کنز من کنوز الجنہ، جنت کے خزانوں میں سے خزانہ یہ ذکر. پیارے نبی جب اسے خزانے سے تعبیر کر رہے ہیں تو سوچو کہ ایک مومن کے لیے اس ذکر کے اندر کتنا کچھ سامان نہیں رکھا گیا. کنز من کنوز الجنہ، جنت کے خزانوں میں سے خزانہ یا ذکر. اور لا حول ولا قوة الا باللہ، یہ زندگی کی ہر مسئلے کا حل ہے. اہل علم نے، اہل صلاح نے، اہل تقویٰ نے اپنے تجربات ذکر کیے ہیں کہ زندگی میں جب بھی کوئی ناقابل برداشت مرحلہ آیا، لا حول ولا قوة باللہ میں ہم نے اس کا علاج پایا. ناقابل برداشت بیماری آئی، زندگی میں ہم نے لا حول ولا قوة الا باللہ کے ورد کو معمول بنایا. ناقابل برداشت رنج لائق ہوا،
ناقابل برداشت دکھ لائق ہوا، ناقابل برداشت حالات سے دوچار ہوئے، ناقابل برداشت مصیبتیں آئیں، ناقابل برداشت آفتیں آئیں، سب کا مقابلہ ہم نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو کثرت سے زندگی کا معمول بنا کر کیا ہے. اور حیرت انگیز طور پر لا حول ولا قوت الا باللہ سینکڑوں ہزاروں بار پڑھنے کے بعد ہر مشکل زندگی کی آسان ہوتی ہے. مگر یاد رہے، ان سب کے لیے ایمان چاہیے، یقین چاہیے. ایمان و یقین کے ساتھ، اللہ رب العالمین کی ذات پر کامل یقین اور توکل کے ساتھ جو لوگ ان اذکار اور وظائف کو آزمائیں گے وہ نتیجہ پائیں گے. لا حول ولا قوت الا باللہ ایک طرح سے اعتراف عجز ہے. بندہ اس میں اپنی عاجزی کا اقرار کرتا ہے، اپنی بے بسی کا اعتراف کرتا ہے کہ میں کچھ نہیں، اللہ کی تائید کے بغیر، اللہ کی مدد کے بغیر میری کوئی حیثیت نہیں، اور اس کی مدد کے بغیر کوئی نیکی نہیں کر سکتا، اس کی توفیق کے بغیر کسی گناہ سے بچ نہیں سکتا. اسی لیے ہمیں تعلیم کیا ہے، جب بھی اذان سنتے ہو حی علی الصلاۃ کہہ کے مؤذن جب نماز کی طرف بلاتا ہے، حی علی الفلاح کہہ کے مؤذن جب آخرت کی کامیابی کی طرف بلاتا ہے، ہمیں حکم ہے کہ فوراً کہیں لا حول ولا قوت الا باللہ. نماز کی توفیق اللہ ہی دیتا ہے، نمازی ہمیں اللہ ہی بناتا ہے، آخرت کی کامیابی اللہ ہی کی توفیق سے ملا کرتی ہے. ہم اپنے عجز کا، اپنی عاجزی کا، اپنی بے بسی کا اعتراف کرتے ہیں جب لا حول ولا قوت الا باللہ ہم پڑھا کرتے ہیں. حضرات، اس طرح کے اذکار کتاب و سنت میں بہت ہیں. ہم نے چند ایک منتخب اذکار آج کے خطبے میں آپ کے سامنے پیش کیے، اور میں نہیں سمجھتا کہ اس میں سے کوئی ذکر ایسا ہوگا جو آپ میں سے، ہم میں سے کسی کو یاد نہ ہو. بہت ہی آسان اذکار ہیں، لیکن فضائل کتنے عظیم ہیں. دنیا بھی ہماری بن رہی ہے، آخرت بھی ہماری بن رہی ہے. ہمیں کثیر الذکر ہونا چاہیے، دائم الذکر ہونا چاہیے. ہماری گفتگو، ہماری زبان لا یعنی گفتگو میں، گپ شپ میں، دوستوں کے ساتھ بیکار کی گفتگو میں کتنے اوقات ہم گزار دیتے ہیں. زندگی میں اپنی زبان پر ان اذکار کو، ان اذکار کا کے وظیفے کو، ان اذکار کے ورد کو اپنی زندگی کا ایک مستقل اور لازمی مشغلہ بنائیں. محروم ہے وہ شخص جو اتنی آسانی کے باوجود ان اذکار کا اہتمام نہ کر کے ایسے عظیم اجر و ثواب سے محروم ہوتا ہو. اور بڑا ہی خوش نصیب ہوگا وہ بندہ جو ان اذکار کا اہتمام کر کے دنیا اور آخرت کے خزانے لوٹتا ہو. دعا ہے رب العزت سے، اللہ تبارک و تعالی مجھ کہنے والے کو بھی، آپ سبھی سننے والوں کو بھی، ان اذکار مسنونہ کا زندگی میں کما حق و اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. حضرات، اعلان پر اپنی گفتگو میں ختم کرتا ہوں. الحمدللہ گزشتہ جمعہ آپ نے دل کھول کر ہماری اس مسجد کے لیے تعاون کیا. آج کا تعاون، آج کا جو چندہ آپ دیں گے وہ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے. 200 سے زائد مریض ہر ماہ جہاں ہمارے ٹرسٹ بورڈ کے تحت جو انہیں تعاون دیا جا رہا ہے اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، اور یہ سارا کا سارا تعاون آپ احباب کے دیے ہوئے صدقات و خیرات سے ہی دیا جاتا ہے. تو گزارش ہے کہ آج ڈائلسس کے مریضوں کے لیے دل کھول کر تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.